16 दिसंबर हम फिर टूट गए। 16 दिसंबर 2014 को पेशावर के आर्मी पब्लिक स्कूल में बच्चों के खून की होली एक लर्ज़ाखेज वाक़या था। इस वाक़ये पर मीडिया और सोशल मीडिया पर बहुत बात हो चुकी, बहुत पोस्टें की जा चुकी, बहुत वीडियोस लग गई, मजम्मत भी हो गई, दुख का इजहार भी हो गया। 5 बरस हो गए इस वाक़ये को। इस 5 बरसों में हर बरस ये दिन आता है तो फिर याद ताज़ा हो जाती है, फिर मजम्मत जैसी बातें और अल्फाज सामने आते हैं, फिर ये दिन गुजर जाता है और फिर हम भी आगे बढ़ जाते हैं। मगर कुछ सवाल हैं जो हमें खुद से पूछने की ज़रूरत है, क्योंकि जब तक हम खुद से ये तल्ख सवालात नहीं पूछते हम कभी किसी सानहे से कोई सबक सीख नहीं सकते। इसलिए आज की इस बैठक में हम कोई तबसरा नहीं करते। हो चुके तबसरे पिछले 5 बरस से हो रहे हैं। एतराफ नज्म, उसे तो मैं इस वाक़ये की FIR कहता हूं जो आइंदा नस्लों तक के लिए कट चुकी है। मगर आज फकत खुद से सवाल करते हैं, कोई तबसरा किए बगैर, और सच्ची नीयत से इन सवालों का खुद से जवाब मांगते हैं। इन सवालों का जवाब मिल गया तो समझिए हम बका पा गए, ना मिला तो समझिए कि अभी कई और सानेहात होना है, बस इंतजार कीजिए। सवाल यह है कि यह वाकया कैसे हो गया, इस वाकये के जिम्मेदारों के साथ क्या हुआ, नाअहली या गफलत बरतने वाले सिक्योरिटी एहलकारों से क्या पूछगछ हुई, उन्हें क्या सजा मिली। हमारे यहां उमूमन एक जुमला आपने सुना होगा कि हमने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में 70,000 लोगों की कुर्बानी दी है। मगर कुर्बानी तो दुम्बों की दी जाती है, भेड़ बकरियों की दी जाती है, गाय भैंसों की दी जाती है। इंसानों की कुर्बानी कौन देता है? कौन सी रियासत है जो इंसान कुर्बान करती है? रियासत का काम इंसानों की कुर्बानी देने का होता है या इंसानों को तहफ्फुज देने का? और तहफ्फुज न देने पर रियासत की जानिब से कोताही बरतने वालों का मुहासबा किया जाता है या उन्हें शाबाश दी जाती है? क्या जर्मनी में चांसलर मेर्केल अवाम से कह सकती हैं कि क्रिसमस मार्केट में दहशतगर्दी में जर्मनी में जो 12 अफराद मारे गए थे असल में वो कुर्बानी दी थी? क्या फ्रांसीसी सदर मैक्रों कह सकते हैं कि हमने नीस और पेरिस में इंसान कुर्बान किए थे? क्या अमेरिका में किसी सदर या ओहदेदार की जानिब से कभी कहा गया है कि हमने 9/11 में 3,000 अफराद की कुर्बानी दी थी? क्या किसी भी महज़ब या बावकार मुल्क का सरबरा ऐसे वाक़े की जिम्मेदारी लेने की बजाय और अवाम के साथ जा खड़े होने की बजाय, उन्हें इंसाफ और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास देने की बजाय फ़कत यह कहकर बच सकता है कि फ़लाँ मुल्क से दहशतगर्द आकर हमें खून में नहलाकर चले गए थे, इसलिए हम बरी ज़िम्मा हो चुके हैं? हमारे यहाँ आज तक होने वाले हर दहशतगर्दाना हमले की जिम्मेदारी दहशतगर्दों ने कबूल की है। मगर क्या सिक्योरिटी इदारों, जर्नैलों, सियासतदानों, हुकूमत ने इसी तरह ये अपनी जिम्मेदारी कबूल की? आपने रेल हादसे पर नारा सुना होगा कि रेलवे का वजीर मुस्ताफी हो जाए, रुपए की कदर घटने पर सुना होगा कि वजीर खजाना इस्तीफा दे दे, खराब हुक्मरानी पर सुना होगा कि वजीर आजम या वजीर आला ओहदे से हट जाए। मगर खराब सिक्योरिटी पर कभी सुना है कि कोई जर्नैल या कोई और जिम्मेदार अपना ओहदा छोड़े? मां की गोद किसी बच्चे के लिए सबसे महफूज जगह होती है, मगर ये बच्चे मादरे इल्मी यानी इल्म देने वाली मां की गोद में ही भून कर रख दिए गए। सवाल यह है कि मां की गोद कब, क्यों और कैसे गैर महफूज हो गई? इसका जिम्मेदार कौन है? और अगर कोई है तो उसे क्या सजा दी गई है? इस मां की गोद को महफूज बनाने की जिम्मेदारी किसकी थी? और जिसकी थी उसे इस नाअहली, गफलत और काम चोरी पर कब इंसाफ के कटहरे में लाया गया है या क्या सजा दी गई है? ये बेहद तल्ख सवाल आते हैं, मगर बदकिस्मती से इनका जवाब हम सबको मालूम भी है। और सबसे अहम जवाब यह है कि 16 दिसंबर 2014 16 दिसंबर 1971 से अलग नहीं है। ये एक ही सिलसिले की कड़ियां हैं। अगर 16 दिसंबर 1971 को मशरक़ी पाकिस्तान का सानेहा ना होता तो 16 दिसंबर 2014 को एक स्कूल में हमारे 150 बच्चे भी ना मरते। सवाल यह है कि 16 दिसंबर 1971 के सानेहे में मुलव्विस किसी शख्स को क्या सजा मिली? अगर कोई सानेहा होता है, कोई वाकया होता है, कोई तबाही आती है तो उसका कोई जिम्मेदार तो होता है, और अगर होता है और उसे सजा नहीं मिलती तो सवाल यह है कि नए सानेहात को कैसे टाला जा सकता है? क्या किसी सानेहे की जिम्मेदारी किसी दूसरे मुल्क पर डाल देना किसी ओहदेदार को बरी ज़िम्मा कर सकता है?
سوال یہ ہے کہ سانحہ مشرقی پاکستان کو 50 برس ہونے کو آ چکے، مگر اس سانحے کے بعد مرتب کی گئی حمود الرحمان کمیشن کیوں مکمل شکل میں پاکستانی عوام کے سامنے نہیں آ سکی؟ ایسی کیا وجہ ہے کہ نصف صدی گزرنے کے باوجود بھی اس سانحے کے ذمہ داروں کے نام تک عوام کو نہیں بتائے جا سکتے؟ جرمنی میں نازی دور میں انسانیت کے خلاف مظالم ڈھائے گئے۔ ہٹلر کی قیادت میں جرمنی نے بطور ریاست لاکھوں انسانوں کو فقط رنگ، مذہب، نسل، قوم اور کئی صورتوں میں اپاہج یا معذور ہونے کی بنا پر قتل کیا۔ مگر دوسری عالمی جنگ کے خاتمے کے بعد ریاست نے اپنی غلطی کو تسلیم کیا، اس تباہ کاری سے متاثرہ انسانوں سے معافی مانگی، انسانیت کی تذلیل میں ملوث نازی دور کے اعلیٰ ترین عہدیداروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا گیا، ان پر مقدمے چلے، انہیں سخت ترین سزائیں دی گئیں، نیا جرمن دستور بنایا گیا اور یہ طے کیا گیا کہ آئندہ ایسے تباہ کن جرائم دوبارہ نہیں کیے جائیں گے۔ مگر ہم نے کیا کیا؟ سوال یہ ہے کہ ہم نے سکوت ڈھاکہ سے متعلق ایسا کوئی اقدام کیا؟ کیا ہماری اپنی کارروائیوں پر کوئی ہمیں ندامت بھی ہے؟ کیا ہمیں بتایا گیا ہے کہ ہمارے ہاتھوں پر ہمارے اپنے ہی بھائیوں اور بہنوں کا کتنا خون لگا ہے؟ ہمیں تو یہ بتایا گیا ہے کہ بھارت نے تربیت دے کر مکتی بانی کے جنگجو مشرقی پاکستان میں بھیجے تھے، مگر کیا ہمیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ یہ مکتی بانی کیوں بنی تھی؟ وہ کون سی ناانصافیاں تھیں جن سے تنگ آ کر ہمارے اپنے ہی شہریوں نے اپنے ہی سیکیورٹی اداروں کے خلاف ہتھیار اٹھا لیے تھے؟ کیا ہمیں بتایا گیا ہے کہ بنگال کے لوگوں نے تو قیام پاکستان میں کسی بھی دوسری قوم سے زیادہ خدمات انجام دی تھی؟ مسلم لیگ وہاں بنی تھی، قرارداد پاکستان بھی ایک بنگالی نے پڑھی تھی، پاکستان کے قیام کے لیے بنگال کے لوگوں نے اپنا خطہ تقسیم کروا لیا تھا، خود مجیب الرحمان تحریک پاکستان کے سرگرم کارکن تھے۔ پھر ایسا کیا ہوا کہ ہمارے اپنے ہی شہری ہم سے اتنے دور ہو گئے؟ وہ کیا محرکات تھے؟ کیا باقی ماندہ دیس میں ہم نے ان محرکات کے خاتمے کے لیے کوئی کام کیا ہے؟ کیا آج بھی ہمارے معاشرے میں تقسیم موجود ہے؟ اگر ہے تو کیوں ہے؟ اور کیا ہم اس تقسیم کے خاتمے کے لیے کوئی قدم اٹھا رہے ہیں؟ یا کیا اپنی قوم کے خلاف اپنی ہی بندوق کے استعمال سے ہم نے کوئی سبق سیکھا تھا؟ اگر سیکھا تو پھر آج ہماری زمین پر ہمارے ہی ہاتھوں میں ہمارے ہی لوگوں کے اوپر بندوق کیسے اور کیوں تنی ہے؟ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ تاریخ ایک نہایت بھیانک اور سفاک شے ہے۔ اگر آپ تاریخ سے سبق نہیں سیکھتے تو تاریخ آپ کو خود سبق سکھانے میں لگ جاتی ہے، اور تاریخ یہ سبق سکھانے کے لیے آپ کو نیست و نابود کر دیتی ہے تاکہ دوسرے عبرت پکڑ لیں۔ میں نے یہ تمام سوالات جب خود سے کیے، ان کا فقط ایک جواب میرے سامنے آیا، اور وہ یہ تھا کہ ہم نے تاریخ سے کوئی سبق نہیں سیکھا۔ ہم نے معاشرے میں کبھی مکالمت، علمی گفتگو، تفہیم، دور اندیشی اور مختلف قوموں کے درمیان پل بنا کر انہیں ایک دوسرے کے قریب لانے کی کوشش نہیں کی۔ ہم نے بار بار لوگوں کو شکست دینے کی کوشش تو کی، مگر کبھی انہیں فتح نہیں کیا، ان کے دل فتح کرنے کی صحیح نہیں کی۔ ہم نے طاقت کے زور پر لوگوں کو ایک پرچم تلے جمع رکھنے کے لیے تو اقدامات کیے، مگر کبھی نہیں چاہا کہ لوگ محبت کی ڈور سے اس پرچم تلے ایک دوسرے میں ضم ہو جائیں۔ ہم نے صحت، تعلیم، انصاف، معیار زندگی، سہولیات اور انسانی ترقی کے شعبوں میں کبھی سنجیدگی سے کام نہیں کیا۔ ہمارے ہاں اوپر بیٹھے کچھ لوگ اپنی جیبیں تو بھرتے رہے، مگر ہم نے کبھی اس استحصال زدہ معاشرے میں عام افراد کو ان کے حقوق کی پہچان، ان کی آزادی کے اصل معنی، ان کی عزت اور تکریم کے لیے کوئی ٹھوس اقدامات نہیں کیے۔ ہمیں اپنے جرائم سے نظریں چرانے اور ذمہ داری نہ لینے کے لیے بین الاقوامی سازش، دشمن ممالک اور وسیع تر قومی مفادات جیسے جملے تو فروغ کر دیے گئے، مگر کبھی سچی نیت سے عوام کو جواب دہ ہونا نہیں آیا۔ آرمی پبلک اسکول کے واقعے میں جان دینے والے یہ بچے ہم سے یہ سوال پوچھتے رہیں گے کہ ہماری موت نے آپ کی زندگیوں میں کیا تبدیلی پیدا کی؟ ان بچوں کے ماں باپ ہم سے سوال کرتے رہیں گے کہ کیا آپ کے بچے محفوظ ہیں؟ کیا دہشت گرد افغانستان سے آئے تھے اور ہماری سرزمین پر آگ اور خون کی ہولی کھیلنے میں کامیاب ہو گئے تھے؟ یا یہ والا جملہ، یہ کیا ابھی اور بھی سنائی دینا ہے؟ اور کیا یہ جملہ اپنا بچہ کھو دینے والے کسی باپ، کسی ماں کی تسلی کے لیے کافی ہوگا؟ کیا پشاور آرمی پبلک اسکول میں ہوئے اس واقعے کی وجوہات، اسباب اور محرکات سے متعلق کسی کمیشن، کسی تحقیقاتی ٹریبیونل، کسی تفتیشی ٹیم کی کوئی رپورٹ عوام کے سامنے آئی ہے یا آئے گی؟ یا یہ سانحہ بھی سانحہ مشرقی پاکستان کی طرح حمود الرحمان کمیشن جیسی کسی فائل کی نظر ہو جائے گا اور گم ہو جائے گا؟